اگر آپ کو بلوچستان کا سی ایم بنا دیا جائے تو سب سے پہلے آپ کیا تبدیلی لاؤ گے؟ پہلے تو یہ تبدیلی لاؤں گا جو نوکریوں پہ بار بار ہمارے وزیراعلی بین لگا رہے ہیں، پہلے تو اس سے پابندی اٹھاتا۔ یار عزیز وزیراعلی رسم ان شاء اللہ شنو تور کشمیر نسوار شدی گور تو فریقی اور کم کختا کی۔ سب سے پہلے تو یہی تبدیلی ہوگی کہ ان کو تمام عوام کو کہیں گے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ آپ کون ہو؟ میں سی ایم ہوں۔ سی ایم کیسے ہو آپ؟ جیسے آپ نے مجھے بنایا ہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آواز ٹائمز، میں ہوں آپ کا میزبان ماجد رند۔ ناظرین، ہم نے آپ کو لمحہ بلمحہ ہر خبر سے آگاہ کیا ہے، تو آج ہم لوگوں سے سوالات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے اگر ان کو بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنایا جائے تو سب سے پہلے یہ کیا تبدیلی لائیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ جی سر، اگر آپ کو بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے تو سب سے پہلے آپ کون سی تبدیلی لائیں گے؟ سب سے پہلے اگر میں وزیراعلیٰ بن جاؤں تو سب سے پہلے میں یہاں پر اویئرنیس لاؤں گا، کیونکہ اویئرنیس ہی ہے جو بندے کو آگے لے جا سکتے۔ سب سے پہلے ہم لوگ تعلیمی نظام پر آتے ہیں جو یہاں پر ہے، یہاں پر لوگوں کے پاس اویئرنیس نہیں ہے کیا آگے ہم لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے، کدھر جانا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ تو یہ ایک سسٹم ہے، اگر اویئرنیس آپ اسکول سے لے آئے، اسکول کے بچوں کے ذہن میں یہ ڈالے کہ آپ نے اس طرح پڑھنا ہے، آگے یہ فیلڈ ہے، یہ وغیرہ چیزیں، تو اس کو ایک سمت مل جائے گی کہ میں نے اس سمت میں جانا ہے اور میں نے یہ کرنا ہے، اور اس طرح سے ہم لوگوں کی پسماندگی بھی ختم ہوگی اور لوگ بھی آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ ہمیں بتاؤ، آپ کیا تبدیلی لاؤ گے؟ آپ ایک پوائنٹ ہمیں بتا دیں۔ مثبت تبدیلی تو جب وزیر اعلیٰ کی سیٹ پر بیٹھیں گے تو اس کے بعد۔ آپ کو بٹھا دیا ہے بھائی، آپ وزیر اعلیٰ ہو، آپ کی پوری کابینہ بیٹھی ہے، آپ ہمیں بتاؤ۔ اس کابینہ کو تو سارے کو فارغ کر دیا جائے گا۔ کیا وجہ ہے؟ بس نااہل جو ہے نا حکمرانوں کو جو ہے نا ان کو۔ آپ کتنے اہل ہیں؟ آپ اپنے بارے میں ذرا بتائیں، کتنا کام کیا آپ؟ ابھی تو کام بس یہی کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ڈیڑھ سال میں جتنا ہو سکے ہم پیسہ ارننگ کریں گے اور اپنی جو ہے نا دولت بڑھائیں گے۔ یعنی آپ ایک وزیر اعلیٰ ہیں اس وقت، عہدے پر فائز ہیں، تو آپ سب سے پہلے کون سی تبدیلی لاؤ گے پانی کے علاوہ؟ پہلے تو پانی کے علاوہ، پھر تبدیلی روڈ، سڑکیں لمبی، یہاں تو پتہ نہیں روز ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، جیسے بولان دیکھ رہے ہیں آپ، بلوچستان میں ایسی کوئی سہولت انہوں نے نہیں دی ہے۔ آپ وزیر اعلیٰ ہمیں بتائیں، ذرا بریف کریں۔ یہ ختم ایسے نہیں ہوگی، جو بھی ہمارے منسٹر بیٹھے ہیں سب کو ڈنڈا اٹھانا پڑے گا، سب کو نکالنا پڑے گا۔ منسٹروں کو ڈنڈا اٹھانا پڑے گا؟ نہیں، منسٹروں کے اوپر ہم نے ڈنڈا اٹھانا ہے۔ آپ کون ہو؟ میں سی ایم ہوں۔ سی ایم کیسے ہو آپ؟ جیسے آپ نے مجھے بنایا۔ عبدالرحمٰن صاحب، اگر آپ کو بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے تو آپ کون سی تبدیلیاں لائیں گے؟ سب سے پہلے میں مزدور لوگوں کو کام پہ لگاؤں گا، کیونکہ یہاں پہ کام اتنا ہے نہیں، غریب جو ہے بہت زیادہ ہے، اور مہنگائی جو ہے بہت مہنگی ہو گئی، ابھی جو ہے ہم لوگوں کے وسط سے بالکل باہر ہے۔ یار عزیز وزیر اعلیٰ رسم ان شاء اللہ شنو تور کشمیر نسوار شدی گور تو فریقی اور کم کختا کی۔ دا به انشاءالله که څلور کاله که پنځه کاله زه ناستم دا کرسی ما سنبال کړې وه، دا د ګردو دپاره تیری دي که خدای کړي۔ ہم نے لوگوں کی باتیں آپ تک پہنچائی اور ان کے کیا تاثرات تھے آپ نے دیکھے، اور جو آپ کی رائے ہے اس حوالے سے تو آپ کمنٹس کیجیے گا۔ اسی پروگرام کے اختتام میں ماجد رند کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔